السلام علیکم. جیسے آپ ہیں امید کرتا ہوں جہاں کہیں بھی ہوں گے خیریت و حفظ کے ساتھ ہوں گے. تو آج ابھی بجے ہیں 9, آج ہے میرا میڈیکل, مطلب میرا گروپ کا میڈیکل ہے ہمارا. ایک سال بعد جب ہم پاکستان سے واپس آتے ہیں, پاکستان جائے نہ جائے لیکن ایک سال بعد ہمارا میڈیکل ضرور ہوتا ہے. تو آج ہمارا میڈیکل ہے, ابھی میں تیار ہوا ہوں, میں جانے لگا ہوں میڈیکل کے لیے. تو آج آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں ہمارے میڈیکل میں کیا کیا ہوتا ہے. تو اسٹے ٹیونڈ. ابھی میں اپنے یونیورسٹی کا ہاسپٹل جاتا ہوں, ہمارا اپنا ہاسپٹل ہے یونیورسٹی کا, تو اسی ہاسپٹل میں ہمارا میڈیکل ہوتا ہے. ابھی ادھر جاتا ہوں, پھر ادھر جا کے آپ کو دکھاتا ہوں وہ ہاسپٹل بھی اور ہمارا میڈیکل کیسے ہوتا ہے وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں. تو اسٹے ٹیونڈ. یہ ہے جی ہماری کاپی, اس میں ہمارا فرسٹ ایئر سے لے کے ابھی تک جتنا ابھی ٹیسٹ ہوا ہے وہ سارا اس کے اندر سیف ہے. یہ آپ لوگ دیکھ لیں, جتنے بھی ٹیسٹ ہوئے ہیں وہ سارے اس میں سیف ہے ابھی تک. اچھا ابھی ہم نے فلیٹ دینا ہے, ابھی فلیٹ کے لیے ویٹ کر رہے ہیں, فلیٹ دیں گے اس کے بعد پھر ایکسرے ہوگا کہ چھٹی شاید. اچھا جی میڈیکل تو ہمارا ہو گیا. میڈیکل میں ہوتا ہے ہمارا سب سے پہلے وہ لیتے ہیں بلڈ لیتے ہیں, اور اس کے بعد ہمارا بلڈ پریشر چیک ہوتا ہے, پھر اس کے بعد ہم نے جانا ہوتا ہے ڈرمٹولوجسٹ کے پاس کیونکہ کوئی مسئلہ تو نہیں ہے سکن اور کوئی امیونولوجیکل پرابلم تو نہیں, اس لیے ڈرمٹولوجسٹ کے پاس جاتے ہیں. اور اس کے بعد پھر ہمارا ہوتا ہے سرجن کے پاس جانا ہوتا ہے, پھر وہ صحیح پوری ہسٹری دیکھتا ہے ہمارے جو پچھلے پرانے ہوئے ہیں, اور اس کے بعد پھر وہ پتہ نہیں کیا لکھتا ہے, رشین میں لکھتا ہے اتنا سمجھ نہیں آتی ہے, وہ اپنا میڈیکل کچھ ٹرمس لکھتا ہے, اور پھر لاسٹ میں ہوتا ہے ہمارا ایکسرے. ایکسرے بھی اب ہم کرا کے فارغ ہو گئے. یہ پیچھے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارا ہاسپٹل ہے, اور انہوں نے بنایا بہت اعلیٰ ہے یہ ہاسپٹل. میں کسی کے نہ کسی کا اکیلے ہی بلاگ بناؤں گا, اس لیے آج میں نے زیادہ فوٹیج نہیں لی ہے اس ہاسپٹل کا, ہاسپٹل کی زیادہ فوٹیج نہیں لی ہے. اگلی دفعہ آؤں گا تو پھر پورا کا پورا اس کو کور کروں گا. بہت اعلیٰ انہوں نے بنایا ہے, اور ہماری کلینیکل کلاسز اکثر ادھر ہوتی ہے ہاسپٹل کی, اور جو بھی پرابلم ہوتی ہے کسی بھی اسٹوڈنٹ کو, کوئی بیمار ہوتا ہے کچھ بھی ہوتا ہے تو ہم نے ادھر ہی آنا ہوتا ہے. یہ ہمارا ہاسپٹل ہے یونیورسٹی کا. تو ابھی یہ میرے ساتھ ہے, آج مہدی بھی ہے ہمیشہ کی طرح, کافی مہینوں بعد آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کیونکہ مہدی بھی گھر میں تھا, تو اس وجہ سے مہدی نہیں آ سکا ولاگس میں. ابھی یہ ہمارا ہو گیا, مہدی اب جائیں گا, ابھی ہم جائیں گے گھر کیونکہ آج ہماری کلاس نہیں, آج ہمیں چھٹی ہے, جس دن میڈیکل ہوتا ہے اس دن چھٹی ہوتی ہے. آج ہم جا رہے ہیں گھر, تو ابھی جاتے ہیں گھر جا کے پھر تھوڑا سا کچھ کھا پی کے ناشتے کریں گے, ناشتہ نہیں کیا ہے. تو امید کرتے ہیں آپ کا ولاگ, آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا, تو اسی طرح آپ لوگ پیار دیتے رہیں ہمیں, اور آپ لوگ سبسکرائب کرتے رہیں, اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں, سبسکرائب ضرور کریں, اور انشاءاللہ پھر ایک اور ولاگ کے ساتھ آپ لوگ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. تب تک مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.